बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। ईद गुज़री है माशाल्लाह से, मुहर्रम स्टार्ट हो गए हैं और अभी तक का हम लोगों के मसले वसाइल काफ़ी इस तरह के हैं जो चलते जा रहे हैं। कुछ इस तरह के घरेलू क्राइसिस हो जाते हैं, घरों में इस तरह के मसले हो जाते हैं कि इंसान ना चाहते हुए वो काम जो करना चाहता है वो नहीं होते हैं। खैर, मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी कि क्या मसला हुआ है, किस तरह से हम लोगों ने इसको मैनेज किया है। तो मेरा था इरादा कि मैं डेली का डेली व्लॉग आपके साथ शेयर किया करूँ, अपनी डेली रूटीन शेयर किया करूँ कि मैं किस तरह से अपना घर को मैनेज करती हूँ, किस तरह से चलाती हूँ। खैर, कभी कभी ज़िंदगी में ऐसे मोड़ आते हैं कि इंसान ना चाहते हुए भी वो काम कर लेते हैं जो उसका इरादा नहीं होता, और जो करना चाहते हैं वो नहीं हो पाता। खैर, मैंने आज बनाने का इरादा किया था कीमा बच्चों को बहुत पसंद है, तो मैं बनाने लगी थी आज कीमे का सालन। तो मैंने कहा चलिए आपके साथ मैं ना थोड़ी बहुत रेसिपी शेयर करती हूँ। सबसे पहले मैंने खड़े मसाले लिए थे, जिसमें था लौंग, था दालचीनी और इलायची और काली मिर्च, ज़ीरा और तेज़पात। इसको मैंने हल्का सा फ्राई करके साथ ही मैंने ऑनियन डाल दिया था। इसको मैंने चॉप कर लिया था छोटे छोटे क्यूब्स में। तो इसको मैंने फिर थोड़ा सा ना ब्राउन नहीं किया था, गुलाबी कह सकते हैं कि गुलाबी करके ना, तो इसके अंदर मैंने कीमा ऐड किया था। तो कुछ मैं इसी तरह से आपके साथ शेयर करती हूँ कि मेरे साथ क्या मसला हुआ है। ईद के तीसरे दिन मेरी सिस्टर्स के हो गया था एक्सीडेंट, रोड एक्सीडेंट, जिसकी वजह से काफ़ी परेशानी थी, काफ़ी मसला हुआ था कि अभी तक वो उस सिचुएशन से नहीं निकल पा रहे हैं। तो उसके सर पे चोट आई थी, इस वजह से ना काफ़ी मसला हमारे घर में था। तो मैं वो परेशानी इस कदर बढ़ गई थी कि हम लोग ना अपने कोई भी इस तरह का काम नहीं कर पा रहे थे कि कुछ किसी के साथ इंसान कोई अच्छी मोमेंट्स वगैरह ना शेयर कर सके। जो व्लॉगिंग मैंने की हुई थी वो भी मेरा दिल नहीं था कर रहा कि मैं ना ऐड करूँ, क्योंकि जब इंसान का दिल परेशान होता है तो कुछ भी उसका ना करने को दिल नहीं करता है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता शुक्र है अल्लाह ताला की ज़ात का कि वो बेहतर हो गई हैं, काफ़ी हद तक बेहतर है। तो कुछ तो ज़ाहिर सी बात है, चोट है, सर की चोट है, तो वो आहिस्ता आहिस्ता ही कवर होती है। तो इस तरह से अब काफ़ी अच्छे से उसका ना ट्रीटमेंट हो रहा था। तो कुछ इंसान की अपनी स्किल्स पावर भी होती है जिसकी वजह से वो काफ़ी बेहतर होना शुरू हो जाता है। अपना आप इंसान रखे, मजबूत रखे, तो उसकी वजह से भी काफ़ी हद तक ना वो अपने आप को कवर कर लेता है। तो इस तरह से अल्हम्दुलिल्लाह उसकी स्किल्स पावर अच्छी थी तो जल्दी कवर हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैंने कहा मैंने आपके साथ थोड़ा बहुत शेयर करती रहूँगी किस तरह की हम लोग सिचुएशन से गुजरे थे और गुजर रहे हैं इस टाइम भी। खैर, बच्चों के साथ जो टाइम स्पेंड करना होता है वो एक अलग चीज़ होती है। जो इस तरह के हम लोग खुशी खुशी के साथ क्या होता है कि इस तरह से हम लोग अपना खुशी के मोमेंट्स जो होते हैं, ईद के हो गए या कोई भी मोमेंट्स हो गए, कि दूसरों के साथ शेयर करना, और दरमियान में कुछ इस तरह से क्राइसिस आ जाए तो फिर बहुत मसले मसाइल हो जाते हैं। तो मैंने ना इसके अंदर अब कीमा डाल दिया था, साथ ही मैं आपको रेसिपी भी बताती चलती हूँ। साथ मैंने सब्ज़ मिर्च का पेस्ट और अदरक का और लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर दिया है, और इसी को ना मैं अच्छे से भून लूँगी। और इसके अंदर ना टमाटर जो है वो भी मैंने क्यूब्स में तकरीबन बड़े साइज़ के 2 थे, तो वो मैंने ना ऐड किए थे। तो इसने ना अपने ही पानी में पकना है और इसको मैंने अपने ही पानी में ना खुश्क करना है और फ्राई भी करना है। इसी में ये मशीन का बना हुआ कीमा है, ये हाथ का बना हुआ कीमा नहीं है, क्योंकि हाथ का बना कीमा जो थोड़ा ना टाइम लेता है, और मशीन का बना हुआ कीमा जो होता है वो जल्दी जल्दी से ना हो जाता है, पक जाता है। तो बच्चों को भी मशीन का पसंद है और मुझे भी पसंद मशीन का है, क्योंकि एक ही दफ़ा इंसान बना के रख लेता है ना, जो दिल करे कबाब वगैरह बना लेता है। तो मैंने काफ़ी रेसिपीज़ बनाई थी, तो लेकिन मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पा रही। जो मैंने बताया ना कि मेरे कुछ हालात इस तरह से के थे कि कभी हॉस्पिटल, कभी घर, और दरमियान में बच्चों को भी अजीब सी बात है, समर वेकेशन शुरू हो गया है, तो समर की छुट्टियां हो गई हैं। गर्मी इतनी शदीद है कि इंसान क्या कुछ करे, कुछ हॉस्पिटल्स के चक्कर
اور کچھ گرمی کی وجہ سے اور کچھ بچوں کی چھٹیاں ہیں، نہ ان کو ٹائم دے پا رہی تھی نہ گھر کو، نہ اور دل کرتا تھا کہ بار بار اسی کو دیکھے کہ کیا اب اس کی سچویشن ہے. تو اسی طرح سے نا بہت پرابلم ہو رہی تھی. گھر چلانا بھی بہت مشکل ہو رہا تھا اور ہاسپٹل کے چکر تھے اور بچوں کو دیکھنا بھی کافی مشکل ہو رہا تھا. ظاہر سی بات ہے ایک بندہ روٹین سے ہٹ کے کام کرے تو ڈیفیکلٹ تو ہوتا ہی ہے، اس میں کافی مشکل تو آتی ہے. خیر کام تو سارے اللہ کا شکر ہے کرنے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ خود ہی ہمت دے دیتا ہے کہ کس طرح سے آپ لوگوں نے اپنے ٹائم کو اور اپنے کام کو لے کے تو چلنا ہے، کس طرح سے مینیج کرنا ہے. تو شکر ہے اللہ تعالیٰ کا، ہم لوگوں نے ساری بہنوں نے مل کر اچھی طرح سے مینیج کر لیا تھا ٹائم کہ کس طرح سے ہم لوگوں نے چلنا ہے، کس طرح سے ہم لوگوں نے سارا گھر کو بھی بچوں کو بھی دیکھنا ہے. ظاہر سی بات ہے ایک انسان اگر ہاسپٹل میں ایڈمنٹ ہے، کافی دن اس کو لگ گئے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی زیادہ طبیعت ڈاؤن ہے، تو اسی وجہ سے تو وہ ہاسپٹل میں ایڈمنٹ ہے. خیر اللہ کا شکر ہے کہ کور ہو گئی ہے، گھر میں ہے اور اب ہم لوگوں کو ذرا سکون کا سانس آیا ہے کہ شکر ہے اللہ کا کہ وہ خطرے سے بھی باہر ہے. اللہ کا شکر ہے جو چوٹ آئی تھی کافی خطرناک تھی، تو اللہ کا شکر ہے کہ وہ اب بہتر ہو گئی ہے. خیر میں نے اس میں کچھ اسپائسیز ایڈ کیے تھے جس میں سبز مرچ، ادرک، لہسن اور اس کا پیسٹ تھا. ساتھ میں نے ٹماٹر ایڈ کیے ہیں اور ساتھ میں نے ایڈ کیا ہے ہلدی پاؤڈر تھا، نمک تھا اور ساتھ ریڈ چلی پاؤڈر تھا اور ساتھ میں نے اس میں زیرے کا پاؤڈر اور دھنیا کا پاؤڈر ایڈ کیا. لاسٹ پہ میں اس میں ڈالوں گی، لاسٹ پہ جا کے میں موسٹلی نا اس میں گرم مسالہ ڈالتی ہوں، ذرا نا خوشبو اچھی آ جاتی ہے، پسا ہوا نا گرم مسالہ ایڈ کرتی ہوں. تمام اسپائسیز میں نے ڈال دیے تھے اور اس کو میں نے نا ڈھانپ دیا تھا تھوڑی دیر کے لیے اور اس نے اپنا پانی چھوڑ دیا تھا. کچھ ٹماٹروں نے اور کچھ گوشت نے اور قیمے نے، تو وہی سارے کا سارا جو ہے وہ بھی ڈرائی ہو کے نا، تو اسی میں نا اس کو بھون لوں گی. پورے گھر میں ماشاءاللہ سے اس کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی، تو بہت اس کی نا مزے کی خوشبو آ رہی تھی. تو خوشبو کے ساتھ ساتھ بچوں کو بھی بھوک لگ رہی تھی اور مجھے بھی لگ رہی تھی. میں نے کہا چلو ساتھ ہی میں نا کھانا وغیرہ ریڈی کرتی ہوں، چپاتیاں بھی بنا لوں گی گرم گرم، کیونکہ اس کے ساتھ نا مجھے زیادہ تر پسند ہے چپاتیاں، اور گھر کی بنی ہوئی تو کیا ہی بات ہے. تو گرم گرم جو ہوتی ہے چپاتیاں ساتھ ساتھ پھلکے بنے ہوئے ساتھ ساتھ بنتے جائے اور ساتھ ساتھ ہی قیمے کے ساتھ کھائیں تو بہت مزہ آتا ہے. ماشاءاللہ جیسے کافی مزے کی یہ میری ریسپی بنی تھی. تو اس کے اندر نا میں نے تھوڑا سا پانی ایڈ کیا تھا کیونکہ بالکل ڈرائی نہ لگ رہا تھا یہ مجھے. تو میرے نا ہسبینڈ کو تھوڑی سی گریوی والا پسند ہے، تو اس وجہ سے مجھے نا تھوڑا سا اس میں نا گریوی بنانی پڑی. میں نے کہا چلو بچے کہہ رہے کہ توا ہونا چاہیے، توا قیمہ ہونا چاہیے، تو میں نے کہا چلو کوئی نہیں، اس سے بھی اچھا لگتا ہے، مزے کا لگتا ہے. اینڈ پہ میں نے گرم مسالہ پاؤڈر ایڈ کیا تھا اور ساتھ ہی میں نے اس کے اندر نا ڈال کے تو اس کے ایک دفعہ مکس کر دیا تھا اور ساتھ تھوڑی دیر کے لیے میں نے دم پہ رکھ دیا تھا. ماشاءاللہ سے میرا بہت مزے کا نا سالن ریڈی ہو گیا تھا. اور ساتھ میں نے کہا چلو جلدی جلدی سے میں نا گرم گرم چپاتیاں ڈالتی جاتی ہوں. تو بچوں کو چھٹیاں ہیں اس وجہ سے بچوں نے ظاہر سی بات ہے جلدی کام کر لیتے ہیں. صرف ٹیوشن کا کام ہوتا ہے، گھر میں جو ہوتا ہے وہ تھوڑا بہت میں ان کو کروانے کی کوشش کرتی ہوں. تو بچوں کی نا روٹین خراب کافی ہو گئی ہے. یہ میں نے آپ کو بتایا نا کچھ مسئلہ ہونے کی وجہ سے، ایکسیڈنٹ سسٹرز کا ہو گیا، اس کی وجہ سے نا بچوں کی کافی روٹین نا ڈسٹرب ہو گئی تھی. تو ان کو اپنی روٹین پہ لانے کے لیے نا ان کے اوپر پورا ٹائم دینا اب ضروری ہے. کچھ تو بچے صبح صبح اٹھتے لیٹ ہیں چھٹیوں کی وجہ سے، اور دو میری بیٹیاں ہیں، ایک میری دونوں علیحدہ اسکولس میں جاتی ہیں. تو ایک کا تو سمر ویکیشن چل رہا ہے، تو سمر ویکیشن جس کا سمر کیمپ لگا ہوا ہے، سمر کیمپ کی وجہ سے اس کو میں نے جلدی اٹھانا ہوتا ہے اور وہ ماشاءاللہ سے اسکول چلی جاتی ہے. اور دوسری جو ہے وہ کافی دیر سوئی رہتی ہے، بیٹا بھی سویا رہتا ہے. اس وجہ سے بچوں کی نا ٹوٹلی جو ہے روٹین وہ نا ڈسٹرب ہوئی ہے. اور بچے تو پہلے ہی کہتے ہیں کہ ہم لوگ اپنی مرضیاں کریں، اب جو مرضی ہو ہماری مرضی چلنی چاہیے. لیکن اپنی روٹین پہ لانے کے لیے نا کچھ سب سے بڑا جو کردار ہوتا ہے وہ مدرس کا ہی ہوتا ہے. تو اس وجہ سے میری کوشش ہے کہ میں نا ان کو سب سے پہلے نا ان کی روٹین پہ سیٹ کروں، ساتھ ساتھ ان کا جو اسٹڈی کا ہے ڈسٹرب ہو رہی ہے وہ بھی کلیئر کراؤں.
جو میرا فوکس ہوتا ہے سب سے پہلے ان کو لیسنس کو یاد کروانا، سب سے پہلے ان کی ریڈنگ وغیرہ اس کو جو ملا ہوتا ہے پہلے اس کو یاد کرواؤں، پھر میں ان کو نا ریٹن ورک کرواؤں. تو پہلے میں ان کو اورل کا کرواتی ہوں، پھر میں بعد میں لاسٹ پہ جا کے ریٹن کام کرواتی ہوں. ہر بندے کا اپنا اپنا ایک طریقہ ہوتا ہے، تو میری کوشش ہوتی ہے پہلے ان کو نا ریٹن کروا لوں، تو پھر لاسٹ پہ جا کے نا ان کو اورل ورک. اور یہ میری بیٹی نے سلاد کٹنگ کیا تھا، اسپیشلی کہہ رہی تھی ماما یہ میرا ضرور بلاگ میں لینا. میں نے کہا ہاں میں ضرور لوں گی. الحمدللہ آج کا دن اچھا گزرا ہے. امید کرتی ہوں آپ کو یہ میرا بلاگ پسند آیا ہوگا. پلیز شیئر کریں، کمنٹس کریں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.